أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. الحمدللہ، ابھی آپ کے سامنے سورہ اعراف آیت نمبر 148 سے آیت نمبر 151 تک تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی۔ پہلے ان آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کریں گے اور پھر اس کے بعد مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ آواز سب کو صاف سنائی دے رہی ہے؟ وَاتَّخَذَ، واو کا معنی ہوتا ہے اور، اتخذ بنا لیا، قوم نے موسیٰ علیہ السلام، قوم موسیٰ یہ دونوں ساتھ ہے، قوم موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے، من بعدہ، من کا معنی سے، بعدہ اس کے پیچھے، اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے بنا لیا اس کے پیچھے سے، یعنی اس کے بعد، ان کے جانے کے بعد، من حلیہم، من کا معنی یعنی کریں گے یہاں پہ، ٹھیک ہے، حلیہم اپنے زیورات کے، حلی یہ زیورات وغیرہ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، حلیہم اپنے زیورات کے، عجلن، عجلہ بچھڑے کو کہتے ہیں، جسدن ایک جسم، لہو اس کی یا اس کے لیے، خوارن گائے جیسی آواز تھی، مطلب موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے ان کی قوم نے اپنے زیورات سے بچھڑے کا ایک جسم بنا لیا جو گائے جیسی آواز نکالتا تھا۔ علم یرو، کیا نہیں دیکھا انہوں نے،
अलम यरो, क्या नहीं देखा उन्होंने, अन्नहु, ये कि बेशक वो, ला युकल्लिमुहुम, नहीं बात कर सकता उनसे, ला युकल्लिमुहुम, नहीं बात कर सकता उनसे। क्या उन्होंने ये नहीं देखा कि वो बेचड़ा उनसे बात नहीं कर सकता। वला यहदीहिम सबीला, वला यहदीहिम, और ना रहनुमाई कर सकता है हिम, उनकी, सबीला, रास्ते की, यानी ना उन्हें रास्ता दिखा सकता है। इत्तखज़ूहु, बना लिया उन्होंने इसे, वकानु, और वो थे, ज़ालिमीन, जुल्म करने वाले, उन्होंने उसे माबूद बना लिया और वो थे ही जालिम। वलम्मा, और जब, सुक़िता, गिर पड़ा, गिरा दिया गया, फी ऐदीहिम, उनके हाथों के सामने, वराअऊ, और उन्होंने देख लिया, अन्नहुम, ये कि बेशक वो, क़द ज़ल्लू, यकीनन गुमराह हो गए। इन जब वो पछताने लगे और वो समझ गए कि वो गुमराह हो गए हैं, क़ालू, तो कहने लगे, लइन लम यरहमना, अलबत्ता अगर रहम ना किया हम पर, रब्बुना, हमारे रब ने, व यग़फिर लना, और हमें माफ़ ना किया, लनकूनन्ना, अलबत्ता ज़रूर बज़रूर हम हो जाएंगे, मिनल खासिरीन, नुकसान उठाने वालों में से, नुकसान उठाने वालों में से। तो वो कहने लगे कि अगर हमारे रब ने हम पे रहम ना किया, हमारी मग़फ़िरत ना फरमाई, तो यकीनन हम नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। वलम्मा रजा, और जब, रजा, लौट कर आया, मूसा अलैहिस्सलाम, इला कौमिही, अपने कौम की तरफ, जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के पास आए, गज़बान, इस हाल में कि वो गुस्से में थे, आसिफा, अफसोस करता हुआ, गुस्से की हालत में और अफसोस करते हुए लौट कर आए, क़ाला, कहने लगे, बिसमा, बहुत बुरी है, माँ वो जो, खलफ तुम, असल में ये खलफ तुम है, फिर वाव बढ़ा दिया, खलफ तुमूनी, खलफ तुमने जानिशीन बनाया, मेरा, मिम्बादी, मेरे बाद, यानी तुमने मेरे पीछे मेरी बुरी जानिशीनी की, तुमने जानिशीनी की मेरी, मिम्बादी, मेरे पीछे, बिसमा, वो बहुत बुरी है, आजिल तुम, क्या तुमने जल्दी की, अम्र रब्बिकुम, अम्र रब्बिकुम, अमर का माना हुक्म, रब्बिकुम, तुम्हारे रब की, क्या तुमने जल्दी की तुम्हारे रब के हुक्म से, वो अलका, और डाल दी उसने, अलवाह, तख्तियां, व अखज़ा, और पकड़ लिया, बिरअस अखीही, अपने भाई के सर को, यजुर्रुहु, वो खींचने लगा उसे, इलैहि, अपनी तरफ, क़ाला, कहा उसने, इब्न उम्मा, ए बेटे मेरी माँ के, यानी मेरे भाई, इब्न उम्मा, ए बेटे, उम्मा, मेरी माँ के, यानी भाई, इन्नल कौमा, बेशक कौम ने, इस्तज़अफ़ूनी, कमजोर कर दिया, नी, मुझे, वकादू, और करीब थे, मतलब ये कि जब मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से की हालत में और अफसोस करते हुए लौट के आए, तो कहने लगे, तुमने मेरे पीछे मेरी बुरी जानिशीनी की, क्या तुम्हें अपने रब के हुक्म से भी ज्यादा जल्दी थी। मूसा अलैहिस्सलाम ने वो तख्तियां डालकर अपने भाई को सर के बालों से पकड़ के अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। वो कहने लगे कि मेरे माँ, मेरे भाई, इस कौम ने मुझे डुबा लिया, मुझे कमजोर कर दिया। वकादू, और करीब थे ये सब, यक्तुलूननी, कि मुझे कत्ल कर देते, फला तुशमित, तो हंसने का मौका ना दें, भी मुझ पर, अल आदा, दुश्मनों को, तो दुश्मनों को मुझ पर हंसने का मौका ना दे, वला तजालनी, और मत बना मुझे, माल कौम ज़ालिमीन, जालिम लोगों के साथ, यानी मुझे जालिम कौम में शामिल ना कर। क़ाला,
कहा उसने रब्बि इग़फिर ली, मेरे परवरदिगार मुझे माफ़ कर दे, वली अखी और मेरे भाई को, वादखिलना और हमें दाखिल फरमा दें, अफ़ी रहमतिका अपनी रहमत में, व अंत और बेशक आप ही अरहमु सबसे ज्यादा रहम करने वाले हैं, राहिमीन रहम करने वालों में से। ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूं कि तर्जुमा समझ में आ गया होगा। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाल्लाह आपके सामने बयान कर देंगे। तर्जुमा समझ में आ गया आप सबको? तो जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पे चले गए थे तो पीछे कौम के अक्सर लोग गुमराही में मुब्तला हो गए थे। वत्तखज़ कौम मूसा मिन बादिही मिन हुलिय्यिहिम इजला, और बना लिया मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने आपके जाने के बाद अपने जेवरात से एक बिछड़ा। दूसरी सूरतों में तफसील मौजूद है। सामरी नामी शख्स ने यह बिछड़ा बनाया। इसी तरह तफसीरी रिवायात में है कि इसमें जिब्राईल अलैहिस्सलाम के नक्श पाकी खाक डाली तो करिश्मे के तौर पे वो बोलने लगा। मतलब ये कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम घोड़े पे सवार थे तो उस घोड़े के पाँव के नीचे से जो मट्टी होती थी वो उठा लेते थे वो, और फिर वो इसमें डालते थे तो करिश्मे के तौर पे वो बिछड़ा बोलने लगा था। अब ये बिछड़ा क्या था? फरमाया जैसे दल्लहु खुवार, सोने को ढालकर बनाया गया, सोने को ढालकर बनाया गया एक जिस्म था जिसके अंदर से गाय की आवाज आती थी। ख्वार गाय की आवाज को कहा जाता है। ऐसा मालूम होता था कि ये बिछड़ा अपनी मखसूस आवाज में बोल रहा है। जिन जेवरात को ढालकर बिछड़ा बनाया गया था वो असलन बनी इसराइल के लोगों की मिल्कियत ना थी, बल्कि मिस्र से चलते वक्त उन्होंने तिब्बतियों से आरियतन हासिल किए थे। तौरात में आता है कि बनी इसराइल ने तिब्बतियों से कहा कि वो अपने एक मजहबी मेले में जा रहे हैं, लिहाजा आप उन्हें कुछ जेवरात उधार दे दें। तिब्बतियों ने ये जेवरात खुशी से उनको दे दिए, जिन्हें लेकर वो बहिरे कुलजुम से होते हुए शहराए सीना में पहुंच गए। फिरौनी तो समंदर में गर्क हो चुके थे। अब ये जेवरात उन्हीं के कब्जे में थे, तो सामरी के कहने पे उन्होंने वो सारे जेवरात इकट्ठे किए और उन्हें पिघला कर एक बिछड़ा बना लिया जिससे बोलने की आवाज भी आती थी। बाज कहते हैं कि बिछड़े के मुंह में करिश्मे वाली मिट्टी डालने से वो गोश पोश का बिछड़ा बन के बोलने लगा, लेकिन ज्यादातर ख्याल यही है कि वो सोने का बिछड़ा था, ताहम उससे आवाज आती थी। जैसा कि पहले बता दिया कि वो उनकी अपनी मिल्कियत ना थी वो सोना जो जिससे बिछड़े का मुजस्समा बनाया गया, बल्कि वो किब्तियों से आरियतन लेकर गए थे। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने हुलिय्यिहिम का लफ्ज इस्तेमाल किया, यानी उनके जेवरात फरमाया। तो इससे ये मसला मुफस्सिरीन निकालते हैं कि हरबी काफिरों का माल मुसलमानों के लिए मुबाह है और मुसलमानों का माल उनके लिए जायज़ है। माल गनीमत और माल फै इसी उसूल के तहत जायज़ करार दिया कि जब कोई काफिर कौम मुसलमानों से लड़ाई करे, क़िताल करे, तो उनका माल ख्वाह जंग के नतीजे में हासिल हो या बगैर लड़ाई के हासिल हो जाए, वो मुसलमानों के लिए जायज़ होता है इस्तेमाल करना। तिब्बती चूंकि काफिर थे, बनी इसराइल पर मजालिम भी डाके थे, इसलिए उनसे हासिल किए हुए जेवरात मुसलमानों की मिल्कियत बन चुके थे। अल्लाह ताला ने इसीलिए हुलिय्यिहिम कहा है। सूरह हशर में माल फै के मुतालिक आता है लिलफुक़राइल मुहाजिरीन अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम, ये उन फुकरा और मुहाजिरीन के लिए है जिन्हें अपने घरों से निकाल दिया गया। मक्के से हिजरत करके मदीना तैयबा आने वाले सारे फुकरा ही तो नहीं थे, बल्कि उनमें तो साहिब माल लोग भी थे, लेकिन हिजरत के बाद
ان کے مال پر کفار مکہ نے قبضہ کر لیا تو یہ محتاج ہو گئے. جب ایک دفعہ یہ مال کفار کے قبضے میں چلا گیا تو پھر اس پر کافروں کا حق کی ملکیت تسلیم کر لیا گیا اور مسلمانوں نے فتح مکہ کے بعد بھی اسے واپس نہیں لیا. حجۃ الوداع کے موقع پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کل آپ کہاں ٹھہریں گے، سوال کرنے کا مقصد یہ جاننا تھا کیا آپ اپنے چھوڑے ہوئے آبائی مکان میں قیام فرمائیں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عقیل، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی تھے جو ابھی اسلام نہیں لائے تھے، عقیل نے ہمارے لیے کوئی مکان چھوڑا بھی ہے جہاں ہم قیام کر سکیں. مطلب یہ تھا کہ ہجرت کے بعد آپ کا مکان بھی وہ لوگ بیچ کر کھا گئے، اب وہ ہمارا مکان نہیں رہا. غرض ہے کہ جس طرح حربی کافروں کی جائیداد مسلمانوں کے لیے مباح ہے، اسی طرح مسلمانوں کا مال کافروں کے لیے مباح ہے. کیونکہ قبطیوں کے زیورات بنی اسرائیل کے قبضے میں آ چکے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان زیورات کو انہی کے زیورات کہا، یعنی ان کے وہ مالک بن چکے تھے. جب سونے کا بچڑا تیار ہو کے بولنے لگا تو سامری نے بنی اسرائیل کو ورغلایا کہ دیکھو خدا تو یہ ہے، اس کی عبادت کرو. موسیٰ علیہ السلام تو بھول کر کوہ طور پہ گئے ہیں، تمہارے لیے یہی معبود کافی ہے. چنانچہ بچڑے کے سامنے سجدہ کرنے لگے، اس کی منت ماننے لگے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کتنے بیوقوف لوگ ہیں، کیسی حرکتیں کر رہی ہیں. الم یروا انہ لا یکلمہم، کیا یہ نہیں دیکھتے کہ یہ بچڑا تو ان سے بات بھی نہیں کر سکتا، صرف ایک بے معنی آواز نکل رہی ہے جس کی وجہ سے اسے الوہیت کا درجہ دے دیا گیا. ولا یہدیہم سبیلا، اور نہ ہی ان کی رہنمائی کرتا ہے، وہ تو بیچارہ خود عاجز ہے، یہ کیسے معبود ہو سکتا ہے. اتخذوہ، انہوں نے اس کو معبود بنا لیا، انہوں نے اس کو کیا کر دیا، معبود بنا لیا. یہ مجسمہ سامری نے بنایا تھا، وہ خود گمراہ تھا، اس نے دوسروں کو بھی گمراہ کیا. مفسرین فرماتے ہیں کہ سامری بنی اسرائیل کا فرد نہیں تھا، بلکہ اس کا تعلق سمیری قوم سے تھا، لیکن منافقوں کی طرح بنی اسرائیل میں شامل ہو چکا تھا، انہی میں شمار ہوتا تھا. بعض فرماتے ہیں کہ تھا تو اسرائیلی لیکن اس میں بگاڑ پیدا ہو چکا تھا اور منافق تھا، اس کا دل ایمان سے خالی تھا. اس کے ورغلانے پہ اسرائیلیوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا. وکانوا ظالمین، اور وہ بڑے بے انصاف تھے. یہ بے انتہا درجے کی حماقت تھی کہ خود ساختہ مجسمے کو معبود بنا لیا. صرف بے جان ڈھانچے سے آواز نکلتی سن کر گمراہ ہو گئے، اللہ تعالیٰ کی عظمت اور شان کو بھول گئے. تو جب انسان کا ذہن خراب ہونے پہ آتا ہے تو پھر ایسی ہی بے وقوفی کی باتیں کرتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ. سورہ طٰہٰ میں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے انہیں بڑا سمجھایا لیکن انہوں نے آپ کی بات نہ مانی. مفسرین فرماتے ہیں کہ سارے بنی اسرائیل اس قباحت میں مبتلا نہیں ہوتے، اکثر توحید پہ قائم رہے تھے، لیکن 20-25 ہزار کے قریب ایسے لوگ تھے جنہوں نے بچھڑے کو پوجنا شروع کر دیا تھا. جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے انہوں نے سمجھایا تو اسرائیلیوں کو اپنی غلطی کا احساس ہوا. پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے توبہ طلب کی، جیسا کہ سورہ بقرہ میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے توبہ کی قبولیت کے لیے بہت بڑی شرط لگائی، اور وہ یہ تھی کہ پوجا نہ کرنے والے بچھڑے کی پوجا کرنے والوں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کریں. فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ قرآن مجید میں آتا ہے. پھر انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا، باپ نے بیٹے کو قتل کیا، بھائی نے بھائی کو مار ڈالا. تو جب جا کے ان کی توبہ قبول ہوئی، فَتَابَ عَلَيْكُمْ. پھر آگے ارشاد ہوتا ہے وَلَمَّا سُقِطَ فِي أَيْدِيهِمْ، جب بنی اسرائیل پشیمان ہوئے. سقط مجہول کا صیغہ ہے اور اس کا لفظی معنی ہے جب وہ گرائے گئے اپنے ہاتھوں میں. مطلب یہ کہ غلط کام کرنے کی وجہ سے خود اپنی نظروں میں گر گئے. جب کوئی آدمی نادم اور پشیمان ہوتا ہے تو اپنی گردن کو جھکا دیتا ہے یا اپنے ہاتھوں کو دانتوں سے چباتا ہے، کف افسوس ملتا ہے. تو یہی حالت بنی اسرائیل کے ان لوگوں کی تھی جنہوں نے بچھڑے کو پوجا کرنا شروع کیا تھا. جب وہ نادم ہوئے وَرَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ ضَلُّوا، اور انہوں نے دیکھ لیا یعنی سمجھ گئے وہ گمراہ ہو چکے ہیں، قالوا کہنے لگے لَئِن لَّمْ يَرْحَمْنَا رَبُّنَا، اگر ہمارا پروردگار ہم پہ رحم نہیں فرمائے گا، وَيَغْفِرْ لَنَا، اور ہمیں معاف نہیں کرے گا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ،
تو یقیناً ہم نقصان اٹھانے والوں میں ہوں گے۔ تو اس طرح گویا انہوں نے اپنی جہالت اور گمراہی کا اقرار کیا اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی۔ اب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طور سے واپسی کا حال بھی بیان فرمایا۔ وَلَمَّا رَجَعَ مُوسَىٰ إِلَىٰ قَوْمِهِ غَضْبَانَ آسِفًا، جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف غصے میں اور افسوس کرتے ہوئے واپس آئے، اور یہ حالت جب دیکھی انہوں نے کہ میں اپنے پیچھے نائب بھی چھوڑ کے گیا تھا لیکن یہ لوگ پھر بھی شرک سے باز نہ آئے، تو بہت ہی افسوس کا اظہار کیا اور فرمانے لگے بئس ما خلفتمونی من بعدی، میرے بعد تم نے میری نیابت بہت برے طریقے سے انجام دی ہے۔ عاجلتم امر ربکم، کیا تم نے جلد بازی کی اپنے رب کے حکم سے؟ اللہ تعالیٰ کا حکم تو یہ تھا کہ 40 رات کا اعتکاف بیٹھو تو تمہیں کتاب دوں گا، لیکن تم نے اتنے دن تک بھی انتظار نہ کیا اور بچڑے کو معبود بنا لیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں والقل الواح، تورات کی تختیاں پھینک دی، وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ، اپنے بھائی کا سر پکڑ کر اپنی طرف کھینچنے لگے۔ آپ نے غصے سے بے قابو ہو کر تختیاں بھی پھینک دی اور سرزنش کے طور پر بھائی کے سر کو پکڑ کے کھینچا۔ یہ دونوں کام اللہ کے نبی نے کیے جو کہ بظاہر نامناسب معلوم ہوتے ہیں۔ بعض کام گناہ معلوم ہوتے لیکن حقیقت میں وہ گناہ نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ کا نبی قوم کی طرف سے شرک کے ارتکاب پر بے قابو ہو گیا، جس کی وجہ سے ان سے یہ دونوں کام سرزد ہوئے۔ آپ نے اپنے بھائی کی توہین کی نیت سے ایسا نہیں کیا کیونکہ آپ کی طبیعت جلالی تھی۔ ہارون علیہ السلام امور نبوت میں آپ کے وزیر تھے، اس لیے انہوں نے آپ کی موجودگی میں شرک کے ارتکاب پہ سخت غم اور غصے کا اظہار کیا۔ مطلب یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کا مقصد بھائی کو تقصیر پہ تنبیہ کرنا تھا، ان کی توہین مقصود نہ تھی۔ بعض فرماتے ہیں کہ قوم کی گمراہی کی خبر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو پہاڑ ہی پر دے دی تھی۔ کس طرح سامری نے قوم کو شرک میں ملوث کر دیا ہے۔ اس وقت تختیاں بھی آپ کے پاس تھی لیکن وہاں آپ کو اتنا غصہ نہیں آیا کہ تختیاں وہیں پھینک دیتے۔ مسند احمد کی روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے لیس الخبر کالمعاینہ، کہ سننے اور دیکھنے میں فرق ہوتا ہے، یہ دونوں چیزیں برابر نہیں ہیں۔ فارسی والے بھی کہتے ہیں کہ شنیدہ کے بوت مانند دیدہ۔ بہرحال وہاں تو آپ کو اتنا غصہ نہیں آیا، لیکن جب واپس آ کر دیکھا کہ قوم بچڑے کے گرد جمع ہے تو پھر آپ کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا، آپ نے تختیاں پھینک دی اور بھائی کو بھی سخت سرزنش کی۔ ہارون علیہ السلام متحمل مزاج تھے، اپنے بھائی کی طرف سے سختی کا جواب اس طرح دیا، قال ابن امہ، کہا اے میری ماں کے بیٹے۔ آپ نے برادرانہ محبت اور شفقت کے ساتھ نہایت نرمی سے خطاب کیا۔ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام یہ دونوں سگے بھائی تھے، تو آپ نے نہایت ترحم کے لہجے میں کہا اے میرے ماں زادے، میں نے قوم کو تبلیغ کرنے میں کوئی کوتاہی نہیں کی، حتی الامکان ان کو شرک سے باز رکھنے کی کوشش کی ہے، لیکن بات یہ ہے ان القوم استضعفونی، میری قوم نے مجھے کمزور خیال کیا، میری بات نہ مانی۔ دوسری جگہ موجود ہے کہ ہارون علیہ السلام نے کہا اے لوگو، خدا کا خوف کھاؤ، تم کس گندگی میں مبتلا ہو گئے ہو، میری بات سنو، پروردگار تو وہی رحمان اور رحیم ہے، تم کس کو معبود بنا رہے ہو، کچھ غور و فکر کرو۔ لیکن قوم نے ایک نہ سنی، وَقَادُوا يَقْتُلُونَنِي، اور قریب تھا کہ مجھے قتل کر دیتے۔ اور قریب تک کہ قوم مجھے کیا کر دیتے؟ قتل کر دیتے، مجھے جان سے مار ڈال دیتے۔ میں نے اپنی طرف سے کوئی کوتاہی نہیں کی، یہ سب کچھ ان کا اپنا کیا دھرا ہے۔ دوسری کی جگہ موجود ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے بھائی سے کہا کہ جب تم نے دیکھا کہ یہ شرک میں مبتلا ہو گئے تو آپ ان سے علیحدگی اختیار کر لیتے۔ تو ہارون علیہ السلام نے جواب دیا میں نے ایسا اس لیے نہیں کیا کہ واپس آ کر آپ یوں نہ کہہ دے فرقت بین بنی اسرائیل، کہ تم نے بنی اسرائیل میں تفریق ڈال دی تھی، ان کی دو پارٹیاں بنا دی ہیں۔ فرمایا میں نے اس مصلحت کے تحت مخلص اہل ایمان کو شرک کرنے والوں سے علیحدہ نہیں کیا۔
हारून अलैहिस्सलाम ने मजीद अर्ज किया, फला तुशमित बिल आदा, मुझे सरजनिश करके तो दुश्मनों को खुश ना कर, लोग देखेंगे वो हंसेंगे कि दोनों भाई लड़ पड़े हैं, आप ऐसी बात ना करें, कौम की गुमराही में मुझे मोरिद इल्ज़ाम ना ठहराए, वला तजालनी माल कौम ज़ालिमीन, और मुझे जालिमों में शामिल ना करे। अगर मैंने कोई कोताही की होती तो उनके साथ शामिल हो जाता, लेकिन इस मामले में उनका हरगिज़ साथी नहीं हूँ। मैंने तो तबलीग का पूरा पूरा हक अदा कर दिया, लेकिन उन्होंने मुझे कमज़ोर ख्याल किया और मुझे कत्ल करने की धमकियाँ दी। सारा कसूर उन्हीं का है, मैं उस मामले में बेकसूर हूँ। जब मूसा अलैहिस्सलाम की तसल्ली हो गई कि कौम की गुमराही में हारून अलैहिस्सलाम का किसी तरह भी कसूर नहीं है, तो आपने फौरन अल्लाह ताला की तरफ रुजू किया। क़ाल रब्बि इग़फ़िर ली, और अर्ज किया, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे माफ़ कर दे, वली अख़ी, और मेरे भाई को भी माफ़ कर दे, मैं जान गया हूँ कि इसने क़स्दन कोई कोताही नहीं की, तो उसे भी माफ़ कर दे। वअदखिलना फ़ी रहमतिक, और हमें अपने रहमत में दाखिल कर ले। व अंत अरहमुर राहिमीन, और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। तो इन आयत से मालूम हुआ कि अल्लाह का नबी शिर्क के मामले में कितना हसास होता है, उसे कुफर और शिर्क से किस कदर नफरत होती है। ये मामला पेश आया तो मूसा अलैहिस्सलाम बर्दाश्त न कर सके, तौरात की तख्तियां फेंक दी और भाई को सरजनिश की। जब मामला साफ हो गया तो अपने लिए और भाई के लिए अल्लाह ताला से माफ़ी की दरख्वास्त की है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें कुरान मजीद को समझने, कुरान मजीद के अहकामात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अपनी पूरी ज़िंदगी कुरान मजीद के मुताबिक ढालने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।